زمین ہے نا اس طرح بہت زیادہ جڑا بہتر استعمال کر سکنا ہے اس ویلے بالکل سوری پاوے بنجر ہے زمین لیکن اے زمین سوری بالکل سونا ابلی سکنی ہے سوری کر رہے ہیں نا بگری کر رہے ہیں نا تو اس طرح کر رہا ہے اس سارے نے بنانا نا ایمپیری کا بھی اس ایریے میں ٹھیک ہے میں سٹارٹ کر رہا ہوں بنا سے نا نالا گلہ کرتا نا تو نال یہ اہمی جگہ اہمی جگہ نال اگر اسا طریقے دا کم کرا اسا ایک نیکی نا بھی کم کری سکنے ہاں تے اسا بہت زیادہ اکنامیکلی بھی فائدہ چکی سکنے ہاں ٹھیک ہے جی ایک تے میں سمجھنا ہے کہ آئیڈیل جگہ تو سانو فش فارمنگ واسطے نال ہی جناب جڑا دا شوٹر مو کیونکہ اتنی تھوڑی کافی جگہ موجود ہے اس کو کوئی زیادہ اکنامیکل نہیں یہ ہے جی سستا چھوڑ اور پانی یہ دے دیتا دوسرا یہ کرو کہ وہ جڑا کسی سائڈ کرو ہر طرح کی جڑی بچی کمی جڑی وہ پوری اس خالص فوڈ میں وہ تو سانا کبھی کبھی جڑا ہے نا وہ بہت زیادہ پاکستان وکنا ہے وہ 1500 تو اوپر وکنا جی تم اس طرح بچہ کڈو تو مہینے ڈیڑھ مہینے جا وہ 2500 تو اوپر نہ جڑا وہ ایک وکنا تو پورا شوتر برگ جڑا ہے نا وہ 2.5 لاکھ کا جڑا ایک شوتر برگ بننا ہے جڑا سال سوا سال نہ ہونا ہے نا وہ تقریباً 3.5 من اس بس نہیں ہونا تو اتنی بڑی فائنینشل گروتھ جڑی ہے نا وہ میرا بلیو کر رہا ہے کہ کنڈر جڑی کنسٹرکشن بزنس ہے اسے بڑھنی ہے یہ بالکل جناب صحیح کری کہ اس جگہ کی بالکل سہولت جناب تو اگائی سکتی ہے اصا تو یہ یعنی کہ دوستوں کی دسنے کہ اس اپنا اگاؤ تو اپنا کھاؤ تو ایک تو ہے کہ فائنینشلی تو سٹرانگ ہونے ہو اور دوسرا جڑا نا لوگوں کی صحت مند جڑا نا وہ خوراک ملنی ہے کیونکہ سارے ملک خوراک بھی بہت زیادہ کمی ٹھیک ہے اور ایک تو اس کمی دور کرنی ہے اور دوسرا جڑا ہے کہ جڑا اس کی کیمیکل زیادہ خوراک دیتی جانی ہے اس کے خلاف جنگ کرنی ہے اصا صاف ستھرا جڑا ہے نا وہ فوڈ جڑا نا لوگوں کی سپلائی کر رہا ہے تو باڑے صاحب یہ صدقہ جاری ہے صدقہ جاری ہے معاشی طور پر تو سارا میں سب نے بہت اسٹرانگ جڑا نا پہنچا